بسم الله الرحمن الرحيم. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ، اور یہ جگہ فرمایا، ولا تفسدوا فی الارض بعد اصلاحها وادعوه خوفا وطمعا، اور یہ جگہ فرمایا، ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین، فرمایا کہ اپنے رب کو پکارو عاجزی کے ساتھ اور چپکے سے، اور ایک جگہ فرمایا اپنے رب کو پکارو جہنم کے خوف میں اور جنت کی طمع میں، اور تیسری آیت کا ترجمہ، وہ لوگ جو اللہ کی عبادت یعنی دعا سے تکبر کرتے ہیں، اپنے آپ کو دعا سے مستغنی سمجھتے ہیں، تو عن قریب جہنم میں ذلیل ہو کر داخل ہوں گے. حدیث میں بھی دعا کی بہت فضیلت وارد ہوئی ہے. ایک ایسا عمل ہے دعا جس سے آج ہم غافل ہوتے چلے جا رہے ہیں. دعائیں پڑھی جاتی ہیں، مانگی نہیں جاتی ہیں. اجتماعی دعاؤں میں تو لوگ شرکت کر لیتے ہیں سال میں ایک دو دفعہ، لیکن خود سے تنہائی میں یا چپکے سے دعا مانگنے کی توفیق بہت کم لوگوں کو ملتی ہے. اس لیے ہمت کر کے 24 گھنٹے میں کم از کم ایک دفعہ خوب لمبی دعا مانگنی چاہیے، گڑ گڑا کے، عاجزی کے ساتھ. یہ عبادت اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے. آج کل وظیفوں پہ زیادہ زور ہے. کوئی کام اٹکا ہوا ہو نا تو کچھ وظیفہ پڑھنے کو بتا دیں، اس پہ بہت زور ہے. وظیفے میں اور دعا میں بنیادی فرق یہ ہے کہ وظیفہ پڑھا جاتا ہے اور دعا مانگی جاتی ہے. تو آپ بتائیے، اللہ کو پڑھنے والے پسند ہیں یا مانگنے والے؟ انسان کی تو احتیاج ہے، جو محتاجی ہے، وہ مانگنے میں زیادہ ظاہر ہوتی ہے. اور مانگنے کے بعد جب کام ہوتا ہے تو خالص اللہ کی طرف توجہ جاتی ہے کہ یہ میرا کمال نہیں ہے، میرے پاس کوئی ایسے الفاظ نہیں تھے، اللہ سے میں نے مانگا ہے اور اللہ نے میری حاجت پوری کر دی. وظیفوں سے کام ہوتا ہے تو کام تو وہ بھی اللہ سے ہوتا ہے، اور وظیفہ بھی حقیقت میں دعا ہی ہے، اس کے الفاظ بھی دعا کے ہوتے ہیں. لیکن جو لوگوں کا ذہن بن چکا ہے وہ کیا ہے کہ پھر وہ سمجھتے ہیں یہ جو الفاظ ہیں نا، یہ اتنی دفعہ پڑھنے سے کام ہوا ہے، تو اتنی دفعہ پڑھیں گے تو اللہ کی سمجھ میں آئے گا، کام ہوگا، ورنہ نہیں ہوگا. اس لیے دعاؤں پہ زیادہ زور لگانا چاہیے، اس کی اہمیت زیادہ ہے. قرآن مجید میں اللہ نے انبیاء کی بار بار دعاؤں کا تذکرہ کیا ہے. کوئی بھی کام کرتے تھے تو ساتھ ساتھ دعا ہے نا. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، فرمایا اس وقت کو یاد کرو جب ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام بیت اللہ کے لیے پتھر لگا رہے تھے، عمارت کھڑی کر رہے تھے، اور اللہ سے دعا مانگ رہے تھے، اے اللہ تو ہماری طرف سے اس کو قبول کر لے. کوئی وظیفہ نہیں پڑھ رہے تھے کہ کسی نے بتا دیا 21 دفعہ یہ پڑھیں بیت اللہ کی اینٹ لگانے سے پہلے، اور 24 دفعہ فلاں پڑھیں. دعا مانگ رہے تھے اللہ سے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب فرعون کے مظالم سے تنگ آ گئے، بنی اسرائیل تنگ آ گئی، قوم تنگ آ گئی، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی اللہ سے دعا مانگی کہ اس ظالم سے ہمیں نجات دے دے. نوح علیہ السلام نے بھی دعا مانگی ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی دعائیں مانگتے تھے. حدیث میں ہے غزوہ بدر کے موقع پر جب لڑائی شروع ہوئی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم چادر آپ کے کندھوں پہ، اور آپ سجدے میں جا کے اللہ سے دعا مانگ رہے ہیں. اتنا روئے اور اتنی لمبی دعا مانگی ہے کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ آئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ آپ اپنا سر مبارک اٹھائیے. ہم ہوتے تو وہاں بھی کوئی وظیفہ کسی سے کتاب میں پڑھ لیتے کہ 21 دفعہ یہ پڑھو، 45 دفعہ یہ پڑھو، اسی میں گھوم رہے. بچیوں کی شادی نہیں ہوتی تو کسی نے بتا دیا کہ 25 دفعہ یہ پڑھ لو، 26 دفعہ سورہ مزمل پڑھ لو، اتنی دفعہ یہ پڑھ لو، اتنی دفعہ یہ پڑھ لو. تو بھائی کیوں نہیں 2 رکعت پڑھ کے اللہ سے دعا مانگ لیتے، اللہ تو نے بیٹیاں دی ہیں، ان کے مستقبل کے لیے، ان کی عزت کے لیے کوئی اچھا رشتہ میسر فرما دے، بیٹے کے لیے بھی دعا مانگی جا سکتی ہے.
تو 24 گھنٹے میں ایک وقت نکال کے اللہ سے گڑ گڑا کے دعا مانگنی چاہیے. اور یہ اللہ کی بہت بڑی رحمت ہے کہ ہمیں اس کا مکلف بنایا جو ہمارے اختیار میں ہے. اللہ کو رو کے دعا مانگنا پسند ہے, رونا انسان کے اختیار میں نہیں ہے. تو بتا دیا کہ رونے کی کوشش کرو, بس یہ کافی ہے. دل لگے نہ لگے, انسان اپنا چہرہ ایسا بنا لے دعا مانگتے ہوئے جیسے محتاج ہوتا ہے, چاہے دل لگے یا دل میں وہ خشوع بے شک پیدا نہ ہو. کسی نے حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ سے پوچھا, فرمایا کہ نماز میں دل نہیں لگتا, توجہ نہیں لگتی, جب بھی نماز پڑھتا ہوں دماغ ادھر ادھر گھومتا ہے. تو حضرت نے بڑا پیارا جواب دیا, فرمایا نماز میں دل کا لگانا فرض ہے, دل کا لگنا فرض نہیں ہے. یعنی لگانا فرض کا مطلب لگانے کی کوشش تو فرض ہے, لیکن یہ فرض نہیں ہے کہ لگ بھی جائے. بعض دفعہ کوشش کے باوجود دماغ ادھر ادھر گھومتا ہے, اس پہ کوئی گناہ نہیں ہے, یہ غیر اختیاری ہے, بلکہ اس پہ پریشان بھی نہیں ہونا چاہیے. بالکل ایسے ہی نماز قبول ہوگی جیسے اس کی ہوتی ہے جس کا دل لگ رہا ہوتا ہے. تو ایسے ہی میرے بھائی, جس کا دعا میں دل لگ رہا ہے جیسے اس کی دعا قبول ہوتی ہے, تو اس کی بھی ایسے ہی قبول ہوتی ہے جس کا لگ نہیں رہا مگر پھر بھی لگانے کی کوشش کر رہا ہے, چاہے ساری دعا میں ایسا ہی ہو. گھروں میں خواتین پریشان ہوتی ہیں کہ جب دعا مانگتے ہیں بچے چیخنا چلانا شروع کر دیتے ہیں اور وہ تنگ کرتے ہیں تو دل نہیں لگتا. تو کوئی بات نہیں, اللہ کو یہی ادا پسند ہے, اللہ کو یہی ہے. گھر میں بچے چیخ رہے ہیں اور نہیں دعا مانگنے دے رہے مگر آپ پھر بھی مانگے, تو ہم اس کے مکلف ہیں جس کا اللہ نے ہمیں حکم دیا. تو اجتماعی دعاؤں میں تو شرکت ہو جاتی ہے, امام صاحب دعا مانگ رہے ہیں آمین آمین وہ بھی چل جاتا ہے, لیکن خود اپنے طور پر اللہ سے مانگنا یہ سنت جو ہے گھروں میں ترک ہوتی جا رہی ہے, خواتین میں بھی مردوں میں بھی. ایسے نمازوں کے بعد بس تھوڑا سا جو ہے نا, وہ میں جیسے کہتا ہوں نا دعاؤں کے ساشے, ہر چیز کے آج کل ساشے آ رہے ہیں نا, نیڈو کے ایک تو بڑا بڑی تھیلی ہوتی ہے, ایک چھوٹا 5 روپے والا ساشہ آتا ہے. تو اب تسلی سے دعا مانگنا تو ختم, دعاؤں کے ساشے چل رہے ہیں. بس تھوڑا سا یوں ہاتھ اٹھایا, ادھر ادھر دیکھا, تھوڑا ناک میں انگلی گھمائی, تھوڑا کان میں بھی کھجایا, تھوڑا چلو جی ختم. تو ایسے ہوتا ہے حساب کتاب. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ اس شخص کی طرف ذرا بھی توجہ نہیں کرتے جو دل لگا کے دعا نہیں مانگتا, حدیث کا مفہوم ہے. اوپر کے دل سے دعا مانگتے, توجہ کہیں اور, یعنی لگانے کی کوشش بھی نہیں کر رہا. تو جب یہی نہیں کر رہا تو اللہ بھی نہیں اس کی طرف توجہ کرتے. تو اللہ کو یہ دعا کی عبادت بہت زیادہ پسند ہے, اس کو جم کے مانگنا چاہیے. اور اس کی اتنی برکات ہیں, اگر نظر آنا شروع ہو جائے کہ دعا کیسے قبول ہوتی ہے, کیسے اللہ وہ دیتا ہے جو آپ مانگ رہے ہیں, تو ساری دنیا دعاؤں میں لگ جائے. لیکن اللہ کی حکمت یہ ہے کہ اس طرح سے پورا نہیں کرتے کہ ہمیں جو ہے وہ نظر آنا شروع ہو جائے, بلکہ ہر ایک کے ساتھ اللہ کا معاملہ مختلف ہے. قبول ہوتی ہے, بعض دفعہ آپ کوئی چیز مانگتے ہیں وہ نہیں ملتی, مگر اس کے متبادل کوئی دوسری چیز مل جاتی ہے جو ہمیں پتہ نہیں ہوتا. اب ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ میں نے اللہ سے یہ مانگا تھا یہ نہیں ملا, دعا قبول نہیں ہوئی, حالانکہ کوئی اور چیز اس کے عوض میں اللہ نے اس سے بہتر دے دی ہے. بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ کوئی چیز مانگتے ہیں وہ نہیں ملتی, لیکن اس کے بدلے میں کوئی مصیبت آنے والی مصیبت ٹال دی جاتی ہے. تو ہم نے چونکہ نہ آنے والی مصیبت کو دیکھا نہ اس کے ٹلنے کا ہمیں کیسے پتا چلے گا, لیکن اللہ نے ٹال دی ہوتی. وہ حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انسان کی دعائیں اس وقت تک قبول ہوتی رہتی ہیں یہاں تک کہ وہ یہ کہتا ہے کہ میں اللہ سے مانگتا ہوں مگر میری دعا قبول نہیں ہوتی. جب یہ کہہ دیتا ہے تو قبول ہونا بند ہو جاتی. تو ہمارا کام ہے مانگنا, چاہے ملنا نظر آئے یا نہ آئے, اس یقین کے ساتھ کہ جس اللہ سے مانگ رہے ہیں وہ اللہ ضرور بضرور ہماری اس حاجت کو پوری کرے گا, اور پھر اس کے عدالت میں ڈال دیا جائے معاملہ کہ وہ کیسے پوری کرتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے اور اس پہ پابندی کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک.